أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. جشن ولادت با سعادت سیدت النساء العالمین حضرت فاطمہ الزہرا علیہ السلام بنت محمد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت مبارک ہو. حضرت فاطمہ الزہرا علیہ السلام نے فرمایا، تم میں بہترین لوگ وہ ہیں جو دوسروں کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہیں اور اپنی عورتوں کا احترام کرتے ہیں. دلائل الامامہ صفحہ نمبر 76. السلام علیکی ایتها الصدیقۃ الشہیدہ، السلام علیکی ایتها الرضیۃ المرضیہ، السلام علیکی ایتها الفاضلۃ الزکیہ، السلام علیکی ایتها الحوراء الانسیہ، السلام علیکی ایتها التقیۃ النقیہ، السلام علیکی ایتها المحدثۃ العلمیہ، السلام علیکی ایتها المظلومۃ المغضوبۃ، السلام علیکی ایتها المضطهدۃ المقهورۃ، السلام علیکی یا فاطمۃ بنت رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبر حسین علیہ السلام کا دائر اور فاطمہ الزہرا علیہ السلام. دختر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا علیہ السلام اپنے بیٹے حسین علیہ السلام کی قبر کے دائر کے پاس تشریف لاتی ہیں اور اللہ تعالی سے ان کے گناہوں کی مغفرت طلب کرتی ہیں. کامل الزیارات صفحہ نمبر 117. لا الہ الا اللہ. ملک شام کا ایک راہب نصرانی تھا جو اپنی قوم میں بے حد احترام کا مالک تھا. ایک مرتبہ اس کی حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور اس نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے پوچھا، جنت کی کنجی سونے کی ہے یا چاندی کی؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، جنت کی کنجی لا الہ الا اللہ ہے. اپنے سوالات کے جوابات امام سے جاننے کے بعد وہ اپنی قوم کے ساتھ مسلمان ہو گیا. طویل حدیث سے اقتباء، کتاب مناقب حیات امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. روز قیامت بہترین لوگ کون ہوں گے؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. ذکر اعظم صلوات. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بہترین لوگ روز قیامت وہ ہوں گے جنہوں نے مجھ پر کثرت سے درود بھیجا ہوگا. جامعۃ الاخبار شیخ صدوق صفحہ نمبر 90. تربیت اولاد میں زیادہ سختی کا طریقہ اختیار نہ کریں. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنے بچوں کی تربیت کرو کیونکہ تم سے
उनके बारे में पूछा जाएगा। तरबियत में तहम्मुल से काम लो और सख्ती ना करो, क्योंकि होशियार मुअल्लिम सख्त मिजाज उस्ताद से बेहतर है। वसाइल शिया जिल्द 3 सिफा नंबर 135। अल्लाह सुबहानहु व ताला पर यकीन की कमी की वजह से इंसान अपनी आखरत तबाह कर देता है। हजरत अमीर अल मोमिनीन इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारा यकीन सही होता तो तुम फानी दुनिया को बाकी आखरत से क्यों बदलते, और बेहतरीन चीज खराब चीज के एवज क्यों फरोख्त करते। हिदायतुल अलम व गररुल हकम हिस्सा 2 सिफा नंबर 219। नमाज शब से महरूमी की एक वजह। इमाम जाफर सादिक अलैह सलाम ने फरमाया, कितनी ज्यादा हैं वो लोग जो गुनाह करने की वजह से नमाज शब से महरूम हो जाते हैं। बेशक इंसान की रूह और नफ्स में गुनाह का असर गोश्त में चाकू के असर से ज्यादा तेज है। उसूल काफी जिल्द नंबर 2 सिफा नंबर 272। क्या नमाज शब की कदा दिन में पढ़ सकते हैं? नमाज शब अगर कदा हो जाए तो उसकी कजा दिन में भी पढ़ सकते हैं और रात में भी। क्या नमाज शब पढ़ने के लिए सोना जरूरी है? नमाज शब पढ़ने के लिए रात को कुछ वक्त सोना बेहतर है और उसके बाद नमाज शब पढ़े, लेकिन ऐसा करना जरूरी नहीं है और बगैर सोए भी नमाज शब को अदा किया जा सकता है। नमाज वित्र का कुनूत। आयतुल्ला सिस्तानी के नजदीक नमाज शब की नमाज शफा में कुनूत नहीं है, लेकिन नमाज वित्र में कुनूत अफजल है। अलबत्ता नमाज वित्र कुनूत के बगैर भी पढ़ी जा सकती है। नमाज शब की तमाम 11 अरकात में सूरह हम्द पर इक्तिफा किया जा सकता है। नमाज शब का सबसे बाफजीलत हिस्सा कौन सा है? नमाज शब की 11 रकात में सबसे ज्यादा बाअफजल हिस्सा आखिरी 3 रकात हैं, यानी नमाज शफा की 2 रकात और नमाज वित्र की 1 रकात, और आखिरी 3 रकात में भी नमाज शफा की फजीलत नमाज वित्र से ज्यादा है। आप नमाज शब, ज्यारत आशूरा और ज्यारत जामिया क्यों नहीं पढ़ते? सैयद अहमद रुश्ती फरमाते हैं कि सफर हज पर एक बार में इमामुल असर अलैहिस्सलाम की ज्यारत से मुशर्रफ हुआ। इमाम जमाना अलैहिस्सलाम ने मुझसे फरमाया, तुम नमाज नाफिला क्यों नहीं पढ़ते? फिर फरमाया, नाफिला नाफिला नाफिला। फिर फरमाया, तुम ज़ियारत आशूरा क्यों नहीं पढ़ते? और फरमाया, आशूरा आशूरा आशूरा। फिर इमाम अलैह सलाम ने फरमाया, तुम ज़ियारत जामिया क्यों नहीं पढ़ते? और फरमाया, जामिया जामिया जामिया। नजमुल साकिब
صفحہ نمبر 465 اور 466۔ متفرق فقہی مسائل۔ سوال، اگر کوئی شیعہ اردو میں اپنی بیوی کو طلاق دے تو کیا صحیح ہے؟ جواب، جی نہیں، طلاق نہیں ہوگی۔ سوال، اگر شوہر بیوی کو طلاق دے لیکن بیوی طلاق پر راضی نہ ہو تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ جواب، جی ہاں۔ سوال، شوہر اگر اکیلے میں خود صحیح عربی میں اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو کیا ہوگا؟ جواب، طلاق نہیں ہوگی، کیونکہ ضروری ہے کہ طلاق کا صیغہ دو عادل مرد اپنی کانوں سے سنیں۔ سوال، کیا کپڑا پاک کرنے سے پہلے اس کو پاک کرنے کی نیت کرنا ضروری ہے؟ جواب، جی نہیں، اگر اس طرح سے کپڑا دھویا کہ جیسے پاک کیا جاتا ہے تو کپڑا پاک ہو جائے گا چاہے نیت نہ بھی کی ہو۔ سوال، کیا وضو و غسل و تیمم کی نیت کرنا ضروری ہے؟ جواب، جی ہاں، ان کو انجام دینے کے لیے قربتاً اللہ کی نیت ضروری ہے۔ سوال، مسلمان بینک میں سود لینے کی نیت اور شرط کے ساتھ پیسہ رکھوانا کیسا ہے؟ جواب، حرام ہے۔ سوال، واجب موسک کسے کہا جاتا ہے؟ جواب، وہ واجب جس کو ادا کرنے کے لیے خدا نے کچھ مہلت دی ہو، مثلا نماز۔ فقہی مسائل۔ سوال، واجب توسلی سے کیا مراد ہے؟ جواب، وہ واجب جسے انجام دینے کے لیے قصد قربت ضروری نہیں ہے۔ سوال، کسی مرد کی ساس ہمیشہ کے لیے محرم ہو جاتی ہے، اس جملے کا کیا معنی ہے؟ جواب، یعنی اگر وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے یا بیوی کا انتقال ہو جائے تب بھی وہ اپنی ساس سے نکاح نہیں کر سکتا۔ سوال، کیا کسی معمولی بیماری میں کسی عورت کا مرد ڈاکٹر کو دکھانا جائز ہے؟ جواب، اگر عورت کے پردے کی مخالفت نہ ہو اور ڈاکٹر براہ راست اس کا جسم نہ چھوئے تو اجازت ہے۔ سوال، کیا سالی کا اپنے بہنوئی سے پردہ کرنا ضروری ہے؟ جواب، جی ہاں، واجب ہے۔ سوال کیا بھابھی کا اپنے دیور سے پردہ کرنا ضروری ہے؟ جواب، جی ہاں۔ سوال، کیا کسی لڑکی کے پھوپھا یا خالو اس کے محرم ہو جاتے ہیں؟ جی نہیں، وہ نامحرم ہے اور ان سے بھی پردہ کرنا ضروری ہے۔ سوال، اگر اولاد کافر ہو جائے تو کیا اسے اپنے باپ کی میراث ملے گی؟ جواب، جی نہیں، قتل اور کفر دونوں میراث کے حق کو ختم کر دیتے ہیں۔ گناہوں سے بچنے کے لیے مال کو خرچ کریں۔ حضرت رسول خدا
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تقوی کے تحفظ کے لیے مال بہترین مددگار ہے۔ بحوالہ حدیث الشیعہ صفحہ نمبر 42، آیت اللہ مشکینی اردبیلی۔ جوار محمد و آل محمد میں جگہ پانے کے لیے محنت کیجئے۔ حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، بغیر کوشش و عمل کے رتبہ و مقام کا طلب کرنا نادانی ہے۔ کتاب عقل محمدی ری شہری صفحہ نمبر 257۔ قرآن مجید میں ارشاد رب العزت ہے، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس کی اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے۔ سورہ تحریم آیت نمبر 6۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مرد خاندان کا سرپرست مانا گیا ہے، ہر سرپرست پر اپنے ماتحتوں کی نسبت ذمہ داری ہوتی ہے۔ مستدرک الوسائل جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 550۔ تسبیح حضرت فاطمہ الزہرا علیہ السلام 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص تسبیح فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا پڑھے اور پھر اللہ سے طلب مغفرت کرے تو اس کے لیے مغفرت ہے۔ یہ زبان سے پڑھنے میں 100 اور میزان میں 1000 ہیں۔ یہ تسبیح شیطان کو بھگاتی ہے اور اللہ تعالی کو راضی کرتی ہے۔ ثواب الاعمال شیخ صدوق صفحہ نمبر 178۔ شوہر اور بیوی دونوں ایک دوسرے کا احترام کریں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، وہ عورت جو اپنے شوہر کا احترام کرے اور اس کو تکلیف نہ پہنچائے وہ خوش نصیب اور سعادت مند ہوگی۔ بہار الانوار علامہ مجلسی جلد نمبر 103 صفحہ نمبر 253۔ درود کی نورانیت۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجے گا خدا روز قیامت اس کے اوپر نیچے دائیں بائیں ایک نور پیدا کر دے گا جو اس کے تمام اعضاء کو نورانی بنا دے گا۔ اللهم صل علی محمد و آل محمد۔ جامع الاخبار شیخ صدوق صفحہ نمبر 91۔ فقہی مسائل۔ سوال، اگر بسم اللہ لکھنے کے بجائے 786 لکھا جائے تو کیا اس کو بغیر وضو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ جواب، جی ہاں، 786 کو بغیر وضو ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ سوال، اگر لفظ اللہ کسی اور نام کے ساتھ مل کر مرکب ہو جائے جیسے حبیب اللہ یا عبداللہ تو کیا اسے بغیر وضو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ جواب، جی نہیں، اللہ کا نام کہیں بھی لکھا ہو اسے بغیر وضو ہاتھ نہیں لگا سکتے۔
سوال، کیا قرآن آیات کو بغیر وضو ہاتھ لگانے کا حرام ہونا حرف قرآن سے مخصوص ہے، یا دیواروں پر لگانے والی آیات کی پینٹنگ، رسالوں اور کتابوں میں لکھی ہوئی آیات کا بھی یہی حکم ہے؟ جواب، یہ حرمت قرآن سے مخصوص نہیں ہے، بلکہ آیت کہیں بھی لکھی ہوں بغیر وضو ہاتھ لگانا حرام ہے۔ سوال، اگر امتحانات میں آیت قرآنی اس طرح لکھی جائیں کہ ہاتھ آیت سے نہ ٹکرائے تو کیا اجازت ہے؟ جی ہاں۔ سوال، اگر انگوٹھی کے نقش پر واضح طور پر اللہ کا نام تحریر یا کندہ ہوا ہو تو کیا اسے بغیر وضو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ جواب، جی نہیں۔ اللہ کے نام کو مس کرنا وضو ضروری ہے۔ سوال، عموماً اخباروں میں آیت قرآنی بھی لکھی ہوتی ہیں، اگر اس اخبار میں روٹی لپیٹ کر دی جائے یا کوئی اور چیز لپیٹ کر دی جائے جبکہ معلوم ہو کہ اس میں آیت قرآنی لکھی ہوئی ہیں، تو کیا یہ عمل جائز ہے؟ جواب، اگر توہین قرآن سمجھا جائے تو جائز نہیں ہے۔ سوال، اگر کوئی اخبار زمین پر پڑا ہوا اور معلوم نہ ہو کہ اس پر آیت قرآنی یا اللہ یا معصومین کے نام لکھے ہوئے ہیں یا نہیں، تو کیا اسے اٹھانا یا تحقیق کرنا ضروری ہے؟ جواب، ضروری نہیں۔ جاہلوں کی تربیت مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں۔ امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا، جاہل انسان کی تربیت کرنا اور کسی عادت سے شکار کو اس کی عادت سے باز رکھنا کسی معجزے سے کم نہیں ہے۔ نقوش عصمت، علامہ سید ذیشان حیدر جوادی، صفحہ نمبر 603۔ مومن کو آخرت کے متعلق غور و فکر کرتے رہنا چاہیے۔ حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے مومن کے متعلق فرمایا کہ مومن ہما وقت مشغول شاکر و صابر اور فکر میں غرق رہتا ہے۔ نہج البلاغہ، خطبہ نمبر 153، میزان الحکمہ، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 766۔ حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، غور و فکر نیکی کے طرف بلاتے ہیں اور اس پر عمل کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ بہار الانوار، جلد نمبر 71، صفحہ نمبر 322۔ میزان الحکمہ، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 765۔ فقہی مسائل۔ سوال، بے نمازی مرحوم شخص کے لیے تلاوت قرآن کا ثواب ہدیہ کرنا کیسا ہے؟ جواب، جائز ہے، بلکہ وہ اس ثواب کا زیادہ ضرورت مند ہے۔ سوال، تلاوت قرآن کے لیے آواز کو خوبصورت بنانا کیا ریاکاری میں شمار ہوتا ہے؟ جواب، جی نہیں۔ سوال، دوران نماز الحمد یا کسی دوسرے سورہ کو دیکھ کر پڑھنا کیسا عمل ہے؟ جواب، جائز ہے، البتہ مکروہ ہے۔ سوال،
اگر قرآن نعوذ باللہ غلطی سے زمین پر گر جائے تو اس کا کیا کفارہ ہے؟ جواب: کوئی کفارہ واجب نہیں ہے. سوال: کیا اللہ کے ناموں کو یا آیت قرآنی کو کسی اخبار یا رسالے میں بے حرمتی سے بچانے کے لیے کسی پین یا مارکر کی سیاہی پھیر کر مٹایا جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں. اگر کلاس رومز میں بلیک یا وائٹ بورڈ پر آیت قرآنی کو ڈسٹر سے مٹانے پر چاک یا مارکر کے ذرات جو زمین پر گرتے ہیں کیا انہیں اٹھانا ضروری ہے؟ جواب: جی نہیں. سوال: اگر آیت قرآنی پر پلاسٹک کوٹنگ ہوئی ہو تو کیا پھر بھی اس پر بغیر وضو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا؟ جواب: جی نہیں، پھر ہاتھ لگایا جا سکتا ہے. تمام بگڑے کاموں کو بنانے کی ایک مجرب دعا. یہ دعا فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کی ہے. سید ابن طاؤس محجد الدعوات میں فرماتے ہیں کہ اگر اس دعا کو اپنے تمام بگڑے ہوئے کاموں کی اصلاح کی نیت سے پڑھا جائے تو اللہ کی نگاہ و لطف و کرم متوجہ ہوتی ہے اور سب امور کی اصلاح ہو جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث فاغثنی ولا تکلنی لو نفسی طرفۃ عین واصلح لی شانی کلہ. ترجمہ: اے ہمیشہ زندہ و جاوید و قائم و دائم رہنے والے، میں آپ کی رحمت ہی سے مدد طلب کرتا ہوں، بس مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے سپرد نہ کیجئے اور میرے تمام حالات کو درست کیجئے. نسائی و سیائی آیت اللہ مرزا احسن علی میروارید صحیفہ حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا جواد قیومی صفحہ نمبر 140. ایک دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں تشریف فرماتے کہ ایک شخص مسجد میں داخل ہوا اور نماز پڑھنے میں مشغول ہو گیا، لیکن رکوع و سجود کو مکمل طور پر بجا نہ لایا. اس پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ شخص اسی حالت میں مر جائے جبکہ اس کی نماز کا یہی طریقہ ہو تو یہ ہمارے دین پر نہیں مرے گا. توضیح المسائل آیت اللہ سیستانی. دوسروں کے راز فاش نہ کریں. حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، راز کی جو بات تمہیں راز رکھنے کے لیے سنائی گئی ہو اسے فاش کر دینا خیانت اور غداری ہے. گناہان کبیرہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 224. دیکھیں، ہم کہیں ان افراد میں سے تو نہیں ہیں؟ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ
وسلم نے فرمایا، اے علی، میں نے جنت کے دروازے پر لکھا دیکھا کہ جنت حرام ہے، کنجوس پر، والدین کے آنکھ پر، اور چغل خور پر، اور جگڑالو پر. جامع الاخبار، شیخ صدوق، صفحہ نمبر 140. دوسروں کے دلوں کو کینے سے پاک کرنے کا طریقہ. حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص اپنے دل کو کینے سے خالی کر دیتا ہے، اس سے اللہ راضی ہوتا ہے. غرر الحکم و میزان الحکمہ، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 393. دوسروں کے دلوں سے کینے کو اس طرح دور کر سکتے ہو کہ پہلے اسے اپنے دل سے دور کرو. تنبیہ الخواطر، صفحہ نمبر 32، میزان الحکمت، جلد نمبر 7، صفحہ نمبر 394. بڑے گناہوں میں بھی سب سے بڑا گناہ کون سے ہیں؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آگاہ ہو جاؤ، میں تمہیں گناہان کبیرہ میں سے سب سے بڑے گناہوں کے بارے میں بتاتا ہوں. نمبر 1، کسی کو خدا کا شریک قرار دینا. نمبر 2، والدین کے ذریعے آگ ہو جانا. نمبر 3، جھوٹ بولنا. گناہان کبیرہ، صفحہ نمبر 26، جلد نمبر 3. طویل مصیبت کیسے کم ہو؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، آیا تم جانتے ہو کہ طویل مصیبت کیسے کم ہو جاتی ہے؟ فرمایا، جب خدا کی طرف سے کسی کو دعا کا الہام ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ زیادہ مصیبت و بلا کم ہو گئی ہے. کتاب الشافی، جلد 2. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، امیر المومنین امام علی علیہ السلام سب سے زیادہ دعا کرنے والے تھے. کتاب الشافی، جلد 2. اگر آپ عقل مند ہیں تو احکام خدا کی پاسداری کیجئے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عقل خدا کے احکام کی پیروی کرنے کو کہتے ہیں. یقیناً عاقل وہ لوگ ہوتے ہیں جو خدا کے احکام کی اطاعت کرتے ہیں. کتاب العقل، آقائے ریشہری. فدک ایک زرخیز وادی کا نام ہے جو خیبر کے قریب واقع ہے. یہ علاقہ مدینے سے 140 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، جس میں کثیر پانی اور نخلستان تھے. ہجرت نبوی کے 7th برس خیبر فتح ہوا تو فدک کے یہودیوں نے رعب و خوف کی وجہ سے کسی جنگ و جدال کے بغیر فدک کا پورا علاقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سپرد کر دیا. جب سورہ بنی اسرائیل کی 26th آیت نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فدک اپنی بیٹی کو ہبا کر دیا. کنز الاعمال، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 158. مجمع البیان،
تفسیر در منصور بیت الاحزان صفحہ نمبر 196. نوافل اور مستحب نمازوں میں کمی پیشی. نوافل اور مستحب نمازوں میں کمی پیشی کے مسائل میں سجدہ سہو ادا کرنا یا نماز احتیاط پڑھنے کا حکم نہیں ہے. کیا آپ کا حاصل کردہ علم ان سوالات کے جوابات دیتا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ علم کی چار قسمیں ہیں. نمبر ایک، وہ علم جس سے خدا کو پہچانا جا سکے. نمبر دو، وہ علم جو یہ بتائے کہ خدا نے ہمارے ساتھ کیا کیا. وہ علم جو بتائے کہ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے. نمبر چار، وہ علم جو یہ بتائے کہ کون سی چیز دین سے خارج کرتی ہے. ہدایت الدائی علامہ احمد بن فہد الحلی صفحہ نمبر 121. بے لگام زبان کا نقصان. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے زبان کی حفاظت نہیں کی اس نے کوئی نیک عمل نہیں کیا. میزان الحکمت جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 798. کسی نے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ فلاں عورت بہت نیک ہے، روزے رکھتی ہے، راتوں کو عبادت کرتی ہے، لیکن بد اخلاق ہے، اور اپنے ہمسایوں کو اپنی زبان سے آزار پہنچاتی ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس میں کوئی خوبی نہیں ہے، وہ دوزخی ہے. بہار الانوار جلد نمبر 103 صفحہ نمبر 253. ماں کے ساتھ ساتھ باپ کی دعائیں لینے میں بھی کوتاہی نہ کریں. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین دعاؤں کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں. نمبر ایک، مظلوم کی دعا. نمبر دو، مسافر کی دعا. نمبر تین، اولاد کے حق میں باپ کی دعا. نہج الفصاحہ ابو القاسم پائندہ صفحہ نمبر 320. بوڑھوں کی عزت و توقیر میں کمی نہ کریں. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ ہم میں سے نہیں جو ہمارے بوڑھوں کی توقیر نہ کرے اور ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور نیکی کا حکم نہ دے اور برائی سے نہ روکے. اثنا عشریہ صفحہ نمبر 18. غصہ آنے کے بعد درگزر کر کے خدا کی محبت کو واجب کر لیجئے. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کے لیے خدا کی محبت واجب ہو جاتی ہے جو غصے میں آنے کے بعد درگزر کرتا ہے. کتاب محبت محمد محمدی رے شہری صفحہ نمبر 363.
گناہ کرنے کا جواز نہیں ہے. حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، لوگوں کے گناہ تمہیں تمہارے اپنے گناہوں سے دھوکے میں نہ ڈال دیں، نہ ہی لوگوں کی نعمتیں تمہاری اپنی ان نعمتوں سے تمہیں غافل نہ کر دیں. جو اللہ نے تمہیں عطا کی ہیں دوسرے لوگوں کو خداوند عزت و عز و جل کی اس رحمت سے مایوس نہ کرو جس کی تم خود امید رکھتے ہو. تنبیہ الخواطر صفحہ نمبر 322، میزان الحکمت جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 271. شکریہ، معافی، غصہ پی جانا. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص میں 3 صفتیں ہوں گی خدا اسے اپنی پناہ میں لے لے گا اور اپنی رحمت سے ڈھانپ لے گا اور اپنی محبت میں داخل کرے گا. دریافت کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول وہ کیا ہے؟ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر اسے دیا جائے تو شکریہ ادا کرتا ہے اور جب دشمن پر قابو پا لیتا ہے تو اسے معاف کر دیتا ہے اور جب غصہ آتا ہے تو اسے پی جاتا ہے. کتاب محبت محمدی رے شہری صفحہ نمبر 387. سخت ترین جہاد کرنے والا کون ہے؟ امام حسن عسکری علیہ السلام نے فرمایا، محتاط ترین انسان وہ ہے جو مشتبہ مقامات پر رک جائے، اور عابد ترین انسان وہ ہے جو فرائض و واجبات کی پابندی کرے، اور زاہد ترین انسان وہ ہے جو حرام کو ترک کر دے، اور سخت ترین جہاد کرنے والا وہ ہے جو تمام گناہوں کو ترک کر دے. نقوش عصمت علامہ سید ذیشان حیدر جوادی صفحہ نمبر 602. نافرمانی خدا کرنے میں سلامت نہیں رہیں گے. امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، جو شخص اللہ پر ایمان لایا وہ ذلیل نہ ہوا. جس نے اللہ سے تمسک کیا اس نے شکست نہ کھائی. جس نے اللہ کی اطاعت کی وہ برباد نہ ہوا. جس نے اللہ کی نافرمانی کی وہ سلامت نہ رہا. جامعۃ الاخبار شیخ صدوق صفحہ نمبر 49. حضرت فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کی نگاہ میں حدیث رسول کی اہمیت. ابن مسعود کہتے ہیں کہ ایک شخص حضرت فاطمۃ الزہرا علیہ السلام کے دروازے پر حاضر ہوا اور کہا کہ کیا آپ کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی نشانی بطور یادگار ہے جس کی میں زیارت کر کے ثواب حاصل کر سکوں؟ جب سیدہ نے اپنی کنیز سے فرمایا وہ لکھی ہوئی تختی لے آؤ، کنیز نے تلاش شروع کی لیکن اسے تختی کہیں دکھائی نہ دی. بی بی نے فرمایا، تجھ پر افسوس، اسے تلاش کرو. وہ تختی میری نظر میں حسین و حسن کے برابر ہے. کنیز تختی ڈھونڈ کر
جناب سیدہ کے پاس لے آئی جس پر یہ عبارت تحریر تھی. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ شخص مومن نہیں ہے جس کا ہمسایہ اس کی اذیت سے محفوظ نہ ہو, جو خدا و روز آخرت پر ایمان رکھتا ہو وہ اپنے ہمسائے کو نہ ستائے. جو خدا و آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کرے یا خاموش رہے. اللہ تعالی بھلائی طلب کرنے والے, بردبار اور صلہ رحمی کرنے والے سے محبت کرتا ہے, اور اللہ ہر گالی بکنے والے, بد زبان, بے شرم اور زیادہ سوال کرنے والے اور سوال میں اصرار کرنے والے کو ناپسند کرتا ہے, کیونکہ شرم و حیا ایمان کا حصہ ہے اور ایمان کا مقام جنت ہے, اور گالی دینا بے شرمی ہے اور بے شرمی کا ٹھکانہ جہنم ہے. بیت الاحزان شیخ عباس قمی صفحہ نمبر 60. دنیا آخرت کمانے کی جگہ ہے, ٹائم پاس کرنے کی نہیں. یاد رکھو کہ دنیا آزمائش کا گھر ہے, جو اس میں بیکار وقت گزارے گا قیامت کے دن وہ بیکاری اس کے لیے حسرت کا سبب بن جائے گی. شرح نہج البلاغہ ابن ابی حدید صفحہ نمبر 7, صفحہ نمبر 145, جلد نمبر 7. جڑ کات دینے والی مصیبت. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا جڑ کات دینے والی مصیبت سے بچو کہ وہ لوگوں کو ابدی نیند سلا دیتی ہے. حذیفہ بن منصور کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ جڑ کاٹ دینے والی مصیبت کیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا قطع رحمی, یعنی رشتہ داروں سے ملنا جلنا ترک کرنا. بحار الانوار جلد 74 صفحہ نمبر 133, میزان الحکمہ صفحہ نمبر 4, صفحہ نمبر 181, جلد نمبر 4. جاہلوں کا سرمایہ چاہیے یا عاقلوں کا؟ حضرت امیر المومنین امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا عاقل کا سرمایہ اس کے علم و عمل میں ہے, اور جاہل کا سرمایہ اس کے مال و آرزو میں ہے. کتاب العقل محمدی ری شہری صفحہ نمبر 185.